الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة فمن يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه فإنما نحن به وله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فاتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن
ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. اور جب ابراہیم علیہ السلام کو اس کے رب نے آزمایا بکلمات ان بہت ساری باتوں میں فَأَتَمَّهُنَّ تو ابراہیم علیہ السلام نے وہ ساری باتیں پوری کر دی. قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ ابراہیم میں تجھے انسانیت کا امام بنا رہا ہوں. قَالَ وَمِن ذُرِّيَّتِي عرض کیا اللہ میری اولاد میں سے بھی امام بنا دینا. قال لا ينال عهد الظالمين اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ظالموں کے لیے میرا کوئی وعدہ نہیں. صدق اللہ العظیم. اللہ کریم نے مجھے اور آپ کو ہم سب کو اس دنیا میں امتحان کے لیے بھیجا ہے. امتحان اگرچہ ہر وقت جاری رہتا ہے, زندگی موت یہ کارخانہ, یہ حیات کے چند لمحات جو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے ہیں, زندگی تھوڑی ہو یا زیادہ ہو, انفرادی طور پر گزر رہی ہو یا اجتماعی طور پر گزر رہی ہو, کسی کاروبار میں زندگی گزر رہی ہو یا کسی نوکری میں گزر رہی ہو, دین کے کاموں میں انسان لگا ہوا ہو یا دنیا داری میں پھنسا ہوا ہو, ہر شخص کا ہر لمحہ امتحان جاری. الذي خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا موت اور زندگی کا کارخانہ اس نے بنایا ہی اس لیے ہے کہ تاکہ تمہارا امتحان کیا جا سکے, لیبلوکم تاکہ تمہیں آزمایا جا سکے, امتحان کیا جا سکے, ایکم احسن عملا تم میں سے اچھے عمل کرنے والا کون. لہذا یہ امتحان ہر لمحہ جاری رہتا, کوئی ایک لمحہ زندگی بھی ہمارا ایسا نہیں ہے جو حالت امتحان سے باہر. البتہ تین حالتیں ایسی ہیں جس کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ان تین حالتوں میں امتحان نہیں لیا جاتا. اگر ہم ان تین حالتوں میں سے کسی حالت میں ہیں تو پھر ٹھیک ہے, موج کریں, پھر ہمارا امتحان نہیں ہو رہا. اور اگر ان تین حالتوں میں سے کسی بھی حالت میں ہم نہیں ہیں تو ہر لمحہ ہم آج جانچے جا رہے ہیں, امتحان کے اندر مبتلا اور آزمائے جا رہے ہیں. وہ تین حالتیں فرمایا رفع الاقلام عن ثلاث, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین حالتوں سے یا تین قسم کے لوگوں سے قلم اٹھا لیا جاتا ہے. اللہ اکبر. وہ تین لوگوں سے جو قلم اٹھایا جاتا ہے وہ کون ہے؟ فرمایا ایک تو بچہ ہے, چھوٹا معصوم بچہ, صبی, جس کو ابھی سمجھ نہیں ہے, بے سمجھ ہے, اس کے اوپر اس کے اعمال نہیں لکھے جاتے. دوسرا النائم, جو سویا ہوا ہے, اس لیے کہ سویا اور مویا ایک برابر ہوتا ہے, اس کو بھی کوئی سمجھ نہیں ہوتی کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. بہت سارے لوگ سونے کے دوران بہت ساری باتیں کرتے ہیں, بہت سارے لوگ نیند کے دوران بہت ساری حرکتیں کر جاتے ہیں. تو جو کچھ بھی نیند کے دوران ہوتا ہے, کیونکہ انسان کی سمجھ کام نہیں کر رہی ہوتی, اس لیے اس کے اوپر بھی جو کچھ بھی وہ کرتا ہے لکھا نہیں جاتا, قلم اٹھایا ہوا, وہ امتحان نہیں ہو رہا ہوتا. اور تیسرا ہے من مجنون, وہ شخص جس کے سینسز کام نہیں کر رہے, آؤٹ آف سینسز, وہ بیچارہ بے سمجھ ہے, اس کا دماغ چل گیا ہے, کوئی اس کو ایسی بیماری لاحق ہو گئی ہے جس کی وجہ سے وہ اس کو سمجھ نہیں آتی کہ میں نے کیا کر. جیسے آج کل بہت ساری نفسیاتی بیماریاں دنیا میں پھیلی ہوئی ہیں, اللہ تعالیٰ معاف فرمائے, یہ بھی ہمارے اعمال کا نتیجہ ہے. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن ماجہ کی روایت میں جو بہت معروف ہے, آپ نے سنی ہوئی ہے, کہ آپ نے پانچ باتیں ارشاد فرمائیں,
کہ جب کسی قوم کے اندر اس طرح کے معاملات ہو جائے تو پھر اللہ تعالیٰ ان کے اوپر اس طرح کا عذاب یا اس طرح کی آزمائش میں مبتلا کر دیتا ہے. اس میں آپ نے فرمایا کہ جس قوم کے اندر علانیہ بے حیائی آ جائے, علانیہ بے حیائی یعنی بے حیا بھی ہیں اور کسی سے شرم بھی نہیں کرتے, بے حیائی کی حرکتیں بھی کرتے ہیں اور سر عام کرتے ہیں, اب کسی کو کوئی دوسرے سے حیا باقی نہیں رہی, اللہ وہ چاہے میڈیا ہو, چاہے مین سٹریم الیکٹرانک میڈیا ہو, اس کے اوپر چلنے والے ڈرامے ہوں, فلمیں ہوں, وہ بھی سارے کے سارے بے حیائی سے بھرپور, اور یا پھر آپ کے ہاتھ میں جو سوشل میڈیا ہے ہر وقت آپ استعمال کرتے ہیں اس کے اندر بھی بے حیائی ہو, اللہ تعالیٰ معاف کرے. یعنی چاہے کوئی نصیحت کی بات ہی بتا رہا ہو یا بتا رہی ہو, اس کے اندر برہنگی اور میوزک, یہ تو تقریباً ہر ویڈیو کے اندر ہوتا ہے, بھلے وہ نصیحت کی بات بتا رہا تو وہ اس کے اندر کوئی نہ کوئی چیز ایسی شامل ہوتی ہے, اور ٹی وی وغیرہ پر جو چلنے والے اشتہارات ہیں اس کی تو سمجھ نہیں آتی کہ یہ عورت کا اشتہار ہے یا عورت کے اعضاء کا اشتہار ہے, یہ کس چیز کا اشتہار ہے, بعد میں پتہ چلتا ہے کہ یہ کس چیز کا اشتہار تھا. وہ اشتہار دنیا کائنات کی کسی بھی چیز کا ہو, اس کے اندر مشتہر کرنے کے لیے عورت لازمی ہے, اس کو کہتے ہیں علانیہ بے حیائی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کسی قوم کے اندر علانیہ بے حیائی آ جائے, اللہ اکبر, اس قوم کے اندر ایک تو طاعون کی بیماری پھیلنے کا اندیشہ ہوتا, اور طاعون کی بیماری کے ساتھ ساتھ فرمایا ول اوجاع اللتی, اور ایسی ایسی بیماریاں, اللہ اکبر, نہ کبھی دیکھی نہ سنی, نہ انہوں نے کبھی اس کا نام سنا ہوتا ہے, نہ ان کے ماں باپ نے کبھی کوئی نام سنا ہوتا ہے, نئی نئی بیماریاں اس قوم کے اندر پھیل جاتی ہیں. تو آج کل جو نئی نئی بیماریاں ہیں جس کا کبھی نام تک نہیں ہم نے سنا, یہ ساری بیماریاں دراصل ہمارے کرتوتوں کا نتیجہ ہے. اللہ, اس میں ایک بیماری ہے نفسیاتی بیماری, اور نفسیاتی بیماریاں ہر شخص, آپ دیکھیں ہر تیسرا شخص نفسیاتی بیماری میں مبتلا. وہ میں بیٹھا تھا ایک اسپتال کے نیورو فزیشن جو نیورو سرجری کے ہیڈ تھے, وہ بات کر رہے تو کہہ رہے تھے پاکستان کا ہر تیسرا شخص وہ نفسیاتی بیماری کا شکار. اللہ, اور نفسیاتی بیماری ہوتی کیا ہے, خالص شیطانی عمل ہوتا ہے, نفسیاتی بیماری خالص شیطانی عمل ہوتا ہے. ٹھیک ہے دماغ کے اندر کوئی معاملہ ایسا ہو جائے, اللہ تعالیٰ معاف فرمائے, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان جو ہے یہ انسان کے اندر داخل ہو جاتا ہے اور اس طرح سے گردش کرتا ہے جیسے خون گردش کرتا ہے. ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم, جیسے خون انسان کے اندر گردش کرتا ہے اسی طرح شیطان انسان کے اندر اس کے جسم کے اندر گردش کرتا ہے. تو جہاں جہاں خون پہنچتا ہے وہاں وہاں شیطان پہنچ جاتا ہے, پھر جہاں یہ جہاں ہوا پہنچتی ہے وہاں بھی یہ پہنچ جاتا ہے, ہر وہ جگہ جہاں ہوا پہنچ سکتی ہے وہاں شیطان پہنچ جاتا ہے. اللہ, تو سب سے زیادہ جس چیز کو متاثر کرتا ہے وہ ہمارا نروس سسٹم, اس کو متاثر کرتا ہے, اس کو کیپچر کرتا ہے, اس سے ہم نفسیاتی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں. حدیث کے اندر نفسیاتی بیماریوں کو وسوسہ کہا گیا, وسوسہ آتا ہے, اور وسوسہ کون پیدا کرتا ہے, وسوسہ پیدا کرنے والا کون ہے, قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس, یہ جو میں اللہ سے پناہ مانگتا ہوں اس سے, اس شیطان سے, الذی یوسوس فی صدور الناس, وہ خناس جو بار بار حملے کرتا ہے, یوسوس فی صدور الناس, لوگوں کے دلوں میں وسوسے وہی پیدا کرتا. ایک شخص آیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے وسوسے بہت آتے, میں کیا کروں. اس کو آپ یوں سمجھیں جیسے آج ہمارے دور میں کوئی شخص کسی کے پاس جائے اور جا کے کہے مجھے نفسیاتی بیماری ہے, یوں سمجھ لیجیے وسوسے آنے کا مطلب یہی. نیورو سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ انسان کے دماغ کے کیمیکل ادھر ادھر ہو جاتے ہیں, کیمیکل ڈسٹرب ہو جاتے ہیں. اب یہ کیمیکل ڈسٹرب جس نے بنائے ہیں اس نے تو ڈسٹرب نہیں بنائے,
उसने तो इसको ठीक बनाया। अगर उसने डिस्टर्ब किया हुआ है, अगर अल्लाह ने बनाते वक्त इसका दिमाग दुरुस्त नहीं बनाया, अल्लाह अकबर, तो उसने इसको इम्तिहान से वैसे ही मुस्तस्ना करार दिया। मजनून मुस्तस्ना है। लेकिन वो शख्स जो अपनी नफ्सियाती बीमारियों का भी खुद सबब है, अपने करतूतों की वजह से, अलानिया बेहयाई की वजह से और बेहयाई के इर्तिकाब की वजह से अगर वो किसी बीमारी में मुब्तला हुआ है, तो उसका जिम्मेदार तो ये खुद है, और जिसका ये जिम्मेदार है वो इम्तिहान में शामिल। लिहाजा ये ना समझा जाए कि हर शिजोफ्रेनिक आदमी, हर वो शख्स जिसको शिजोफ्रेनिया है। अच्छा, एक और बीमारी आजकल मैंने सुनी गुज़श्ता चंद सालों से, पहले कभी नाम नहीं सुना था, ऑटिज्म बच्चों के अंदर। ये जी बच्चों के अंदर ऑटिज्म बहुत है, खासतौर पर मगरिब में आप चले जाए ऑटिज्म बहुत है, मशरक मगरिब सारा मिला पड़ा है, बच्चा पैदा होता है उसके अंदर ऑटिज्म। ये क्या बीमारी है कि बच्चा जो है वो पैदा होते ही वो नफ्सियाती मरीज होता है, वो किसी ना किसी बीमारी का शिकार होता है, वो हाइपर होता है, उसके अंदर कोई ऐसी बीमारी होती है, वो नॉर्मल नहीं होता। अल्लाह अकबर। हमने सुना है कि हमारे जो आबाओ अजदाद थे, हमारी जो माएं दादियां नानियां थीं, हमने सुना कि वो जब उनके यहां बच्चे की पैदाइश मुतवक्के होती थी, वो 9 महीने जिस तरह अपनी जात की हिफाजत करती थी, इसी तरह अपनी प्रेगनेंसी की हिफाजत भी करती थी, और हमेशा जैसे अपने आप को दम करती थी, और उस तरह की सारी चीजें जो 9 महीने के दरमियान मां करती है, उसकी सारी एक्टिविटीज का असर जो है पैदा होने वाले बच्चे के ऊपर होता है। अब तो ये साइंस ने भी साबित कर दिया कि अगर मां उस 9 महीने के दौरान गाने सुनती रहेगी तो बच्चा भी इसी तरह का शौक लेके पैदा होगा। अगर मां उस दौरान कुरान पढ़ती रहेगी तो बच्चे के अंदर भी उसी तरह का शौक और जौक पैदा होगा। लिहाजा वो 9 महीने जब मां की बॉडी का हिस्सा होता है, तो वो उस दौरान वो जितने उमूर मां ने सर अंजाम दिए होते हैं, हर एक का असर उस बच्चे के ऊपर भी होता है। लिहाजा जब बच्चा पैदा होता है तो वो कहते हैं जिसको फलां बीमारी, इसको फलां बीमारी है, हालांकि ये नहीं समझ आती कि उसका इर्तिकाब तो हमने खुद किया है, बेहयाई का इर्तिकाब हमने खुद किया, बच्चे के बिगाड़ का बंदोबस्त हमने खुद किया, और फिर हम अगर कहें कि ये अल्लाह की तरफ से है तो वो अल्लाह की तरफ से नहीं है। जो हमारे करतूतों का सबब है, जो हमारे करतूतों के नतीजे में है, अल्लाह पर। और ये जो ये तो इनफिरादी मामलात हैं, इज्तिमाई तौर पर भी मैंने अर्ज किया था और हमेशा अर्ज करता रहता हूं, कुरान को पढ़ा करें। कुरान तबसरा करता है कि ये सारा निजाम जो अल्लाह ने बनाया है इज्तिमाई तौर पर और इनफिरादी तौर पर, ये निजाम अल्लाह ने बनाया, ये सारा इंसान के फायदे के लिए बनाया। जमीन में जो कुछ है अल्लाह ने सब तुम्हारे फायदे, हर चीज इंसान के फायदे के लिए बनाई, लेकिन वो फायदे वाली चीजें नुकसान देना शुरू हो गई। ज़हर अल फसाद फिल बर वल बहर बिमा कसबत अयदी नास, लोगों के करतूतों के सबब खुशकी और तरी के अंदर बिगाड़ पैदा। मौसम बदल गए, पहाड़ों का मिजाज बदल गया, समंदरों का मिजाज बदल गया, हर चीज का मिजाज बदल गया, माहौल बदल गया। अल्लाह फरमाता है बिमा कसबत अयदी नास, ये इस सारी चीजों का जिम्मेदार होती तो हर चीज अल्लाह की तरफ से है, लेकिन इसकी जिम्मेदारी खुद कबूल करो, अल्लाह के ऊपर ना डालो ये सारा कुछ अल्लाह ने किया, अल्लाह ने नहीं किया, ये तुमने खुद किया है। बिमा कसबत अयदी नास, लोगों के करतूत ऐसे। लिहाजा मजनून के ऊपर कलम उठा लिया जाता है, वो मजनून जिसके मजनून होने में और उसका जुनून लाने में उसका अपना कोई जिम्मेदारी ना हो। अगर उसकी अपनी जिम्मेदारी है, उसने अपने करतूतों के सबब अपने आप को नफ्सियाती बीमार किया है, शैतान से दोस्ती करके वसवसे बढ़ाए हैं, आप कोशिश तो करें। अल्लाह अकबर। उस शख्स ने जिसने कहा था ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि मुझे वसवसे आते, सुभान अल्लाह, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया तू ऐसा कर
لا حول ولا قوة الا بالله پڑھا کر. اللہ اکبر. لا حول ولا قوة الا بالله پڑھا کر. ایک روایت میں ہے 100 دفعہ پڑھا کر. لا حول ولا قوة الا بالله. اس سے کیا ہوگا وہ میں بعد میں عرض کرتا ہوں، لیکن یہ سمجھ لیجئے کہ لا حول ولا قوة الا بالله پڑھنے کا مطلب اصل میں کیا ہے. لا حول کا معنی ہے کوئی طاقت نہیں، لا قوت کا معنی بھی ہے کوئی طاقت نہیں، الا باللہ سوائے اللہ کے. یہ دو دفعہ لا حول ولا قوت، یا تو یہ پوزیٹو اور نیگیٹو ہے کہ اللہ میرے پاس نہ کوئی نیکی کرنے کی طاقت ہے نہ برائی چھوڑنے کی طاقت ہے، میرے پاس تو طاقت ہے ہی نہیں، میں شیطان سے بچ جاؤں رحمان سے جڑ جاؤں میرے پاس طاقت نہیں ہے، شیطان تو میرے اندر گھسا ہوا ہے میں اس کو نکال لوں یہ میرے پاس طاقت نہیں، وہ میرے اندر گھس کے میرے اندر وسوسے ڈال رہا ہے، میرا دماغ خراب کر رہا ہے، میری دنیا اس نے اجیرن کر دی ہے، میری زندگی بے چین کر دی ہے، میں اس سے کیسے بچ سکتا ہوں؟ لا حول ولا قوت، نہ اس سے بچنے کی میرے پاس طاقت ہے نہ رحمان سے جڑنے کی میرے پاس طاقت ہے، الا باللہ. ہاں اللہ طاقت عطا فرما دے تو ہے، مگر نہ کوئی نہیں. یا پھر اس کا معنی یہ ہے لا حول، حول کا مطلب ہوتا ہے ما حول، نہیں ہم کہتے حول کا مطلب ارد گرد، لا حول اس سے مراد اجتماعی طاقت ہے، اور ولا قوت اس سے مراد انفرادی طاقت ہے، یعنی مراد آپ لے سکتے ہیں اجتماعی اور انفرادی طاقت. تو اس کا کیا مطلب ہوگا؟ اس کا مطلب یہ ہوگا لا حول ولا قوت، اللہ نہ کوئی میری انفرادی طاقت، نہ میرے پاس کوئی طاقت ہے، نہ میرے ارد گرد جتنے لوگ ہیں ان کے پاس کوئی طاقت ہے. یہ میں ڈاکٹروں کو بلا لوں، میں دم جھاڑا کرنے والوں کو بلا لوں، میں پیرو فقیروں کے پاس چلا جاؤں، میں کسی کے پاس چلا جاؤں، ساری دنیا جڑ جائے. یہی عقیدہ سکھایا تھا نا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، کہ بیٹے ساری دنیا اکٹھی ہو جائے تیرا فائدہ کرنے کے لیے، اللہ نہ چاہے تو تیرا فائدہ نہیں کر سکتا، اور ساری دنیا تیرا نقصان کرنے کے لیے اکٹھی ہو جائے تو تیرا نقصان نہیں کر سکتی جب تک اللہ نہ چاہے، بات ختم. یہ عقیدہ ہے. تو اصل میں لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے ہوئے اس عقیدے کا اظہار ہے اور اقرار ہے، اور یہ بے بسی کا کلمہ ہے، اللہ میرے پاس کوئی طاقت نہیں، میں بے بس ہو گیا ہوں، نہ کوئی میرے پاس، جتنے مددگار تھے وہ ڈاکٹرز تھے، وہ انجینئرز تھے، وہ جتنے بھی ارد گرد دم جھاڑا پھونک مارنے والے، رقیہ کرنے والے جتنے لوگ تھے، لا حول، اللہ کسی کے پاس کوئی طاقت نہیں، یہ سارے بے بس. بے بس سے، بے اختیار سے مدد لینی تو کیا لینی، بے اختیار سے آپ کہیں کہ میری مدد کرو، اس کے پاس اپنا اختیار نہیں، وہ تمہاری مدد کیا کرے گا، اس سے امید ہی کیا رکھنی، اس سے کیا توقع رکھنی کہ یہ بے اختیار آدمی میری مدد کرے گا. مخلوق ہے، بے بس ہے، وہ خود اپنے سانس اندر آنے اور سانس باہر جانے کے لیے اللہ کے حکم کا محتاج ہے، وہ تمہاری کیا مدد کرے. اسباب کی دنیا میں، اسباب کی دنیا میں ایک دوسرے کی مدد کرنے کا بھی حکم ہے، مدد لینے کا بھی حکم، لیکن اس پر بھروسہ نہیں کرنا، بھروسہ مسبب الاسباب، اسباب استعمال کرتے ہوئے بھی بھروسہ مسبب الاسباب. تو پھر جب یہ کہا لا حول ولا قوت الا باللہ، اللہ کوئی اجتماعی طاقت نہیں، ساری طاقتیں ختم، اور کوئی انفرادی طاقت بھی کوئی نہیں، تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اللہ میں دنیا کا بے بس ترین انسان. بے بسی کا کلمہ میں اس لیے کہتا ہوں، لیکن جب الا باللہ کہہ دیا، اللہ طاقت ہے ہی کوئی نہیں، نہ کوئی اجتماعی طاقت نہ کوئی انفرادی طاقت، الا باللہ، جب اللہ عطا فرما دے تو میں دنیا کا طاقتور ترین انسان، جب اللہ عطا فرما دے تو میرے پاس طاقتیں بھی ہے، میرے پاس سب کچھ ہے،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو یہ کہہ کے تو دیکھ لا حول ولا قوت الا باللہ, یہ بے بسی کا کلمہ اللہ کے سامنے رکھ کے تو دیکھ اس سے کیا ہوگا. وہ تو وسوسے کے لیے آیا تھا نا, وسوسے کے لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے وسوسے آتے ہیں, کیا مطلب مجھے نفسیاتی بیماری ہے, کیا مطلب مجھے برے خیالات آتے ہیں, کیا مطلب میرے کیمیکلز ڈسٹرب ہو گئے, کیا مطلب مجھے شیزوفرینیا ہو گیا ہے, کیا مطلب میرے دماغ کے اندر کوئی خرابی پیدا ہو گئی ہے, وہ خرابی جو میرے اعمال کی وجہ سے شیطان کی قربت کی وجہ سے پیدا ہو گئی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لا حول ولا قوت الا باللہ, کیا ہوگا؟ فرمایا تیرے وسوسے بھی دور ہو جائیں گے اور علاوہ ازیں اس وسوسے والے مسئلے کے علاوہ فرمایا 100 دیگر مسائل بھی تیرے حل ہو جائیں گے. اللہ اکبر, کبھی گن کے دیکھیں ہم جو مسائل میں گھری دنیا ہے, ہم جو مسائل میں گھرے ہوئے انسان ہیں, ہم اپنے آپ کو مظلوم سمجھتے ہیں, کبھی گن کے دیکھیں کسی شخص کی زندگی میں 100 مسئلے نہیں ہیں, 5-7 مسئلے ہوں گے, کبھی گنے تو صحیح مجھے کتنے مسائل درپیش ہیں, 5-7 مسئلے درپیش ہوں گے میکسیمم, کوئی 10-12 مسئلے درپیش ہوں گے. ویسے تو اگر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو گننا شروع کر دیں تو مسئلہ باقی رہتا ہی کوئی نہیں, لیکن اگر مسائل ہوں بھی تو زیادہ سے زیادہ کتنے ہوں گے, بہت تھوڑے مسائل ہیں. اللہ, اور جو ان مسائل کو 100 بھی ہوں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اتنا بڑا کلمہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ کہ یہ تیرے وسوسے بھی دور کر دے گا اور تیرے دیگر 100 مسائل بھی حل ہو جائیں گے, جو حل نہیں بھی کرنے کی نیت تھی وہ بھی حل ہو جائیں گے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ یہ کلمہ ایسا ہے جس سے عقیدہ بھی ٹھیک ہوتا ہے, جس سے عمل بھی ٹھیک ہوتا ہے. ذرا اپنی بے بسی کا اظہار اللہ کے سامنے کر کے تو دیکھو, دنیا والوں کے سامنے بڑی بے بسی کا اظہار کرتے ہیں, میں مر گیا, میں لٹ گیا, میرے پاس کچھ نہیں ہے, کبھی اللہ کے سامنے بے بسی کا اظہار کر کے دیکھو. بس یہ عقیدے کی بات ہے, عقیدے کے ساتھ عمل جڑا ہے, اور جب عمل جڑ جائے تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمتیں نازل ہوتی ہیں. وہ میں نے پہلے بھی بتایا تھا, میرا ایک دوست ہے کاروباری آدمی اور نمازی ہے ماشاءاللہ, لیکن کو بظاہر بہت بڑا دیندار آدمی نہیں, مناسب سا دیندار آدمی. وہ کہا کرتا ہے کہ میرے پاس جب پیسے ختم ہو جائے نا تو میں نے کبھی کسی سے نہیں مانگے, میں اللہ سے مانگتا ہوں اور میں اللہ سے کہتا ہوں کہ اللہ جی ہن تسی دیو نا پیسے, میں ہن کسے کول منگن جاواں, جو میرے جیسا منگتا ہے میں اس سے مانگنے جاؤں, تو یا اللہ میں اللہ تک اللہ سے کہہ دیتا ہوں. تو پنجابی میں کہتا ہوں اللہ نو کہہ دینا اللہ جی میں کسے کول نہیں جانا منگن, میں تواڈے کول منگ رہا تسی مینوں دیو. اور وہ کہتا ہے اب دیکھیں 57-58 سال تو میری عمر بھی ہو گئی, تو میری عمر کا ہوگا جتنا بھی چھوٹا ہوا, تو وہ کہتا ہے آج تک ایسا نہیں ہوا کہ میں نے اللہ سے مانگے اور پیسے نہ ملے ہو. اللہ تعالیٰ نے کوئی آسمان پھاڑ کے تو نہیں دینے ہوتے, اسباب کے ذریعے سے دینے ہیں یہ, لیکن یہ ہماری چوائس ہے کہ ہم کسی منگتے سے مانگ لیں یا اس سے مانگ لیں جو ساری دنیا کو دیتا ہے. یہ اس سے صرف عقیدہ صحیح نہیں ہوتا, اس سے عمل بھی صحیح ہوتا ہے. اس لیے اتنا بلند کلمہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیرے نفسیاتی مسائل بھی حل ہو جائیں گے اور تیرے اس کے علاوہ 100 دیگر مسائل بھی حل ہو جائیں گے. کبھی پڑھ کے تو دیکھیں, باوضو ہو کے مصلے پہ بیٹھ جائے اور توجہ کر لے اللہ کی طرف اور پھر کہے لا حول ولا قوت الا باللہ, اللہ کوئی طاقت میرے پاس نہیں, زبان سے نکال لیں لا حول ولا قوت الا باللہ اور اپنا کوئی ایک مسئلہ اللہ کے سامنے رکھ دے, یا اللہ یہ مسئلہ بھی میں نہیں حل کر سکتا, پھر دوسری دفعہ لا حول ولا قوت الا باللہ کہیں تو پھر کوئی اور مسئلہ اس کے سامنے رکھ دیں. پڑھتے جائیں اور مسائل سامنے رکھتے جائیں, اس کی مرضی ہے مسائل اس نے کب حل کرنے ہیں اور کیسے حل کرنے ہیں,
لیکن آپ ذرا 100 دفعہ لا حول ولا قوت الا باللہ اس نیت اس دھیان اور اس توجہ سے اس اہتمام سے پڑھ کے اٹھیں تو آپ کی زندگی ضرور بدلے گی ہو. ایسا نہیں ہو سکتا کہ انسان اس سے پہلے اور اس کے بعد جو ایک جیسا ہو, اس کے وسوسے دور ہوئے ہوئے ہوں گے, اس کا عقیدہ صحیح ہوا پڑا ہوگا, اس کے معاملات حل ہوئے پڑے ہوں گے, اس لیے کہ وعدہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. تو کہنے کی بات یہ ہے, بات یہاں سے چلی کہ مجنون سے قلم اٹھایا جاتا ہے جو اللہ کی طرف سے مجنون بنایا گیا, اور جو اپنے کرتوتوں سے مجنون بنا ہے اس سے قلم نہیں اٹھایا جاتا, اس لیے کہ وہ تو ذمہ دار ہے اپنا, اور جہاں ذمہ داری آتی ہے وہاں امتحان آتا ہے, اور جہاں امتحان آتا ہے اس کا پھر انسان کو جزا اور سزا اس کا مکلف ہے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, جتنی صلاحیت ہے جتنی استطاعت ہے اتنا امتحان, جہاں امتحان جہاں استطاعت ختم ہو گئی, جہاں اختیار ختم ہو گیا, جہاں طاقت ختم ہو گئی وہاں امتحان ختم ہو گیا. تو مجنون سے اس لیے رفیع الاقلام میں مجنون شامل ہے, وہ مجنون جو جس کو جنون کی ذمہ داری اس کے اوپر نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے بیمار کر دیا. تو اگر بیمار ہے اور اس کی اپنی کوئی اس کے اندر ذمہ داری نہیں ہے تو اس سے بھی اللہ تعالیٰ نے رفیع الاقلام کے اندر اس کو شامل کیا. میں نے بات اس لیے کر دی, اللہ تعالیٰ معاف فرمائے, کہ کرتوت ہمارے سارے کے سارے شیطان کو خوش کرنے والے, پھر خود ہی ہم اپنے کرتوتوں سے نفسیاتی بیماریوں میں مبتلا ہونے والے, اور پھر ہم کہیں کہ اللہ ہم سے رفیع الاقلام کر لے, پھر یہ کہے کہ ہم امتحان سے فارغ کر دیں. بھئی اس بیماری کے تو ذمہ دار ہی ہم خود ہیں, جتنے ذمہ دار اس میں شامل ہونے کے ہیں اتنی ہی ذمہ داری سے ہم نکل بھی سکتے ہیں, اتنے ہی محنت سے ہم اس سے نکل سکتے ہیں, لیکن اگر ہم نکلنے کی کوشش نہیں کرتے تو پھر اللہ قیامت کے دن پکڑ لے گا اس بیماری کی حالت کے باوجود. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے, کیونکہ ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسؤولا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ سماعتوں کا امتحان ہونا ہے, بصارتوں کا امتحان ہونا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ دل کی سوچوں کا امتحان بھی ہونا ہے. ان السمع والبصر والفؤاد, جیسے سماعتوں کا امتحان ہے, جیسے بصارتوں کا امتحان ہے, اسی طرح امتحان دل کا بھی ہے. جتنی سوچیں سوچی, جتنی خواہشیں خواہش کی, جتنی آرزوئیں اور تمنائیں پالی, ان سب کا امتحان, اس لیے کہ ذمہ داری. اور پھر کوئی شخص یہ نہ سمجھے کہ کرتوت میں کروں اور میرا رب جو ہے وہ بغیر معافی مانگے اور بغیر کچھ کیے میرا رب مجھے معاف کر دے. ہم نے بھی عجیب اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق رکھا ہے, کرتوتیں ساری کی ساری شیطان کو خوش کرنے کی, اللہ اکبر. اور امید رحمان سے کہ وہ ہمارے معاملات اور ہمارے حالات ٹھیک کر دے گا, اس طرح نہیں ہوتا. اللہ کا قانون ہے وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا, اور اللہ نے جو قانون بنا دیا اللہ قادر ہے. اِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, ہر چیز پر قادر ہے, لیکن اس نے ایک قانون بنایا ہے, قانون کو تبدیل نہیں کرتا. بالکل ایسے ہی سمجھ لیجئے جیسے اس کا قانون ہے کہ سورج مشرق سے نکلتا ہے مغرب میں غروب ہوتا ہے, یہ اس کا قانون. قدرت اس کی یہ ہے کہ وہ جہاں سے چاہے سورج طلوع کرے. ان اللہ علی کل شیء قدیر کا معنی ہے اس کا دل کرے شمال سے نکالے, جنوب میں غروب کرے جنوب سے نکالے, شمال میں غروب کرے مغرب سے نکالے, مشرق میں غروب کرے, اللہ کے پاس ساری طاقت موجود ہے. لیکن اس کا قانون کیا ہے؟ وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا, سنت اللہ کی یہ ہے کہ وہ مشرق سے نکالتا ہے مغرب میں غروب کرتا ہے. لہذا جو ہمارے بارے میں بھی اللہ نے قانون بنایا ہے, اس قانون کے مطابق جتنی اس نے صلاحیت دی, جتنا اختیار دیا, اس کا امتحان جاری ہے. پہلے دن جس دن اختیار ملا اسی دن سے امتحان جاری ہے. کوئی بہانہ نہیں سنتا وہ کہ لوگ ایسے کر رہے تھے, لوگوں کے حالات ایسے تھے. اور لوگوں کے حالات جیسے مرضی ہوں, لوگوں کے ساتھ موازنے کا امتحان تو ہے ہی نہیں. کس نے کہا ہے کہ لوگوں کے ساتھ موازنے کا امتحان ہے؟ امتحان ہے تو ہر شخص کا اپنی صلاحیت کا امتحان ہے, اپنی استطاعت کا امتحان ہے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اس کو یوں سمجھ لیجئے
کہ ہر ایک کو اللہ نے استطاعت دی ہے, ہر شخص کو استطاعت دی, کسی کو تھوڑی کسی کو زیادہ. ہو سکتا ہے کہ دنیا میں جس طرح فنگر پرنٹس دو انسانوں کے نہیں ملتے, جس طرح آنکھ کی پتلی دوسرے سے نہیں ملتی, ہو سکتا ہے کہ دنیا میں کسی بھی انسان کی استطاعت دوسرے سے نہ ملتی. اللہ نے ہر ایک کو اپنی اصلاحیت دے بھیجا. اور وہ جو ہم ترجمہ کرتے ہیں نا, فاما من ثقلت موازینہ واما من خفت موازینہ, جس کے وزن بھاری ہو گئے جس کے وزن ہلکے ہو گئے, کس سے بھاری اور کس سے ہلکے ہو گئے, اس کا ایک تو یہ تفسیر ہے کہ نیکیاں اور برائیاں برابر برابر, نیکیاں بھاری ہو گئیں یا برائیاں برائیوں سے نیکیاں ہلکی ہو گئیں, اس کا موازنہ ہے نیکیوں اور برائیوں, ہو سکتا ہے یہ ہو, واللہ اعلم. لیکن اس کا ایک ترجمہ یہ ہے کہ وہ جو لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا ہے, امتحان تو میری استطاعت کے مطابق ہے, اس کے مطابق نہیں ہے کہ میرے ساتھ والا کیا کر رہا ہے, امتحان اس کے مطابق ہے جو میری استطاعت ہے. تو میری استطاعت سے نیکی بڑھ جائے گی تو میں کامیاب ہو جاؤں گا, اور میری استطاعت سے نیکی کم ہو جائے گی تو میں پکڑا جاؤں گا, بس اتنی سی بات ہے. لہذا ہر شخص کا اپنا امتحان ہے, کوئی شخص یہ نہ سمجھے کہ دنیا یہ کر رہی ہے. اگر ایسا ہوتا تو جو معاشرے گناہ میں ڈوبے ہوئے معاشرے ہیں, جو جھوٹ کے اندر ڈوبے ہوئے معاشرے ہیں, بے حیائی کے اندر ڈوبے ہوئے معاشرے ہیں, وہاں تو پھر کسی کا امتحان ہی نہ ہوتا. اس لیے کہ معاشرہ سارا برائی میں ہے, سارا بے حیائی میں ہے, وہاں نیکی کیسے کی جا سکتی ہے؟ نہیں, اللہ نے جو صلاحیت اور استطاعت دی ہے اس کے مطابق امتحان ہر ایک کا جائے. میں نے ابراہیم علیہ السلام کی بات سے بات شروع کی تھی. ابراہیم علیہ السلام کو جس معاشرے سے سامنا تھا, اس معاشرے میں کتنے موحدین تھے, اس معاشرے میں نیکی کا رستہ بتلانے والے کتنے تھے, اور بھائی وہ تو جس گھر میں پیدا ہوئے وہ گھر بت خانہ تھا, پورا معاشرہ تو بت گھروں کا بت خانہ تھا ہی, ان کا اپنا گھرانہ اپنا گھر بت گھروں کا گھر تھا, اور بت گھروں کے گھر ہونے کے باوجود اب ان کی تربیت کیسی ہوئی ہوگی, جن کے ماں باپ, جن کے ارد گرد, جن کا پورا ماحول شرک میں ڈوبا ہوا تھا, تو ان کو کہاں سے ملنی تھی یہ تعلیم, کہاں سے ملنی تھی کہ میں نے اس کے خلاف آواز اٹھانی ہے, کہاں سے کسی نے بتانا تھا؟ وہی جو اللہ کریم نے ہم سب کو بتایا ہوا ہے ابتدائے آفرینش, الستو بربکم, کیا میں تم سب کا رب نہیں؟ عبدیت رب ہر شخص کی فطرت میں ہے, کسی نے فطرت ڈیمیج کر لی, کسی کا آئینہ بصیرت درست ہے, کسی کی فطرت درست رہ گئی. کل مولود یولد علی الفطرہ, ہر پیدا ہونے والا بچہ اسی سٹینڈرڈ پہ پیدا ہوتا ہے. فَأَبَوَاهُ يُهَوِّدَانِهِ أَوْ يُنَصِّرَانِهِ أَوْ يُمَجِّسَانِهِ, اس کے ماں باپ اس کو یہودی عیسائی مجوسی بناتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے اس شرک پر مطمئن معاشرے کے اندر اکیلے آواز اٹھائی تھی نا, اِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا هَذِهِ التَّمَاثِيلُ الَّتِي أَنْتُمْ لَهَا عَاكِفُونَ, پہلا سوال جیسے گاڑ دیا تھا کہ بتاؤ معاشرے والوں, اپنے باپ سے بھی کہا, ساری قوم سے کہا کہ یہ بت بنا کے تم ان کی پوجا کر رہے ہو, کس یہ بتوں کے معاشرے میں کن بتوں اور تصویروں کے اوپر تم سب مطمئن بیٹھے ہو؟ اس کا مطلب پتا کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ اللہ نے جو ہر شخص کو شعور دیا ہے, اللہ اکبر, اللہ نے جو ہر شخص کو شعور دیا ہے, اس شعور کا امتحان ہر طرح کے ماحول میں ہو رہا ہوتا ہے. جب ارد گرد جھوٹ اور باطل وہ بادل کی طرح گرجتا ہوا آ رہا ہوتا ہے, اس وقت بھی ہمارے شعور کا امتحان ہو رہا ہوتا ہے. اللہ اکبر. ہمارے والد, ہمارے چچا مولانا معین الدین لکھوی رحمہ اللہ,
وہ فرمایا کرتے تھے جھوٹ اور باطل، وہ بادل اور طوفان کی طرح گرجتا برستا ہوا بھی آ رہا ہو تو جھوٹ جھوٹ ہوتا ہے، کبھی اس سے مروب نہیں ہونا چاہیے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی۔ لہذا ایک شخص کھڑا ہو جھوٹ کے معاشرے میں، بے حیائی کے معاشرے میں اور باطل کے معاشرے میں ایک شخص کھڑا ہو، اگر اس نے اٹھ کے کھڑے ہو کے اپنی آواز اٹھا دی کہ لوگوں یہ کیا کر رہے ہو، جیسے لوط علیہ السلام نے کہا الیس منکم رجل الرشید، تمہارے اندر کوئی ایک بھی بندے کا پتر نہیں ہے، جیسے ابراہیم علیہ السلام نے کہا ما ھذہ التماثیل التی انتم لہا عاکفون، یہ کیسے بت ہیں، کیسی تصویریں ہیں، خود بنا کے مورتیاں، اسی کے اوپر مطمئن معاشرہ بیٹھا ہوا ہے۔ اس مطمئن معاشرے کے اندر ابراہیم علیہ السلام نے جو پہلا سوال اٹھایا تھا اس شعور کی بنیاد پر تھا، جو شعور اللہ کریم نے ابراہیم علیہ السلام کو ان کی بناوٹ میں، ان کی پیدائش میں عطا فرمایا تھا، جو ہم سب کے پاس شعور ہے۔ لہذا بات یہ سمجھ آئی کہ معاشرہ سارا جھوٹ سے بھرا ہوا ہو، معاشرہ سارا شرک سے بھرا ہوا ہو، معاشرے کی کوئی سمت کوئی جہت درست نہ ہو، تو بھی یہ چیز ہمارے امتحان کو کم نہیں کرتی، ہمارے شعور کا امتحان پھر بھی جاری رہتا، وہاں کہنا پڑتا ہے، کسی نہ کسی کو ابراہیم بننا پڑتا ہے۔ لقد کانت لکم اسوۃ حسنہ فی ابراہیم والذین آمنوا معہ، تمہارے لیے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں اور ان کے ساتھ جو مومن ایمان لائے ان کی زندگی میں یہ بہترین نمونہ ہے کہ تمہیں زندگی کے فیصلے خود کرنے پڑیں گے، کون تمہارا دوست اور کون تمہارا دشمن، جب تم اس طرح سے شرک کے خلاف، باطل کے خلاف اور ہر چیز کے خلاف آواز اٹھانے والے نہیں بنو گے، تو پھر یاد رکھو نہ تم نے ابراہیم علیہ السلام کے اسوے پر عمل کیا، نہ تم نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اسوہ۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو اس امتحان کے فلسفے کو سمجھنے اور پھر اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو سچا امتی بنائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب۔